بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سید جمیل حسین، ڈسٹرکٹ رپورٹر ای این این۔ میں نے شمولیت کی، میں اپنی ای این این تمام ٹیم کی، گروپ کی بے حد مشکور ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا کہ انہوں نے ہمیں ای این این چینل پہ شمولیت دی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہے کہ ہمیں اپنے ملک اور اقوام کی خدمت کی توفیق دی کہ ہم اپنی ای این این کی بھی بھرپور اچھی طریقے سے خدمت سر انجام دی۔ اور میں اپنی محترم جناب پاکستان زندہ باد موومنٹ کی یوتھ چیئرمین حاجی حسین غلام کانسلر کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے شرکت کی، اور ساتھ ہی ہماری کرم ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری سید لیاقت حسین کا بے حد مشکور ہوں۔ میں جناب محترم سید لیاقت حسین، ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری پاکستان زندہ باد موومنٹ کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ شمولیت کی، اور ساتھ ہی دیگر جو ہمارے دوست ہے وجید علی ہے، اللہ تعالیٰ سب کو خوش اور آباد رکھے۔ مسلمان و پاکستان موومنٹ، السلام علیکم۔ وعلیکم پختو کی لگیا ہم منہ پختو ملک دے، اور منہ تم پروگرام روان کرے دے، اور ان شاء اللہ سر ہر وقت شانہ بشانہ یو، اور مو تکم خدمات کو دا الا اللہ کو دا منو چا پتام کو تو کو کو، اور پاکستان نہ نہ مو تبیداریو بیا تبیداریو بیا تبیداریو، مو دے دا چیئرمین ار چینل ڈیر ڈیر شکریہ دے کو سا ہو خپل مقام مترک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سید لیاقت حسین، پاکستان زندہ باد موومنٹ جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ کافر گروپ پرچنور، ای این این چینل والے جو آئے ہیں، اس لوگوں کے ہم بہت مشہور ہیں، اس لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جیسے کہ ہم لوگوں کو دعوت دی، اور ہم جیسے پاکستان زندہ باد موومنٹ تنظیم کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، پاکستان آرمی اور پاکستان ایس آئی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اسی طرح اسی چینل کے ساتھ بھی ان شاء اللہ ہم شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے، اور اس لوگوں کے ہم بہت بہت مشہور ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں محمد بشیر پرچنار، ای این این ٹی وی چینل کی طرف سے اسپیشل ریپرزنٹیٹیو کی عہدے پر کام کرنے کی نیم کر دیا۔ ہم بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا، ان شاء اللہ ہم اپنی جد و جہد سے ای این این ٹی وی چینل میں کام کر لیں گے، اور بہت مشکور ہے کہ ہمیں انہوں نے بہت کام کیا، یہ سمجھ رہے کہ ہم میں اسپیشل خدمت کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ایک بار پھر دوبارہ ڈسٹرکٹ رپورٹر سے جمیل حسین پرچنار سے، اپنے جو ای این این جو چینل والے ہمارے ساتھ آئے ہیں یا انہوں نے شرکت کیے ہیں، ان سب کا بے حد مشکور ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ہماری مہمان خصوصی پریزیڈنٹ کی جنرل سیکرٹری اور یوتھ چیئرمین حسین غلام اور دیگر جو واجد علی ہے مسلم ہے، سب نے شرکت کی، اللہ تعالیٰ سب کو خوش اور آباد رکھے، اور ہمارے ساتھ جو بندی تعاون کر رہے ہیں یا کرتے ہیں ان کی بھی ہم مشہور ہیں، اور ای این این چینل کی ہم سب جتنے جو ہمارے اچھی بندے ہیں، اس لیے پہلی دفعہ پرچنار نے ای این این میں شرکت کی، ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے بھی بہت خوش اسلوبی سی اور خلوصی نیت سے، خلوصی دل سے شرکت کی۔ وسلام پاکستان زندہ باد، ای این این چینل زندہ باد، زندہ باد۔